सलाम जिले, मैं हूं आपके साथ फायजा नाज और आप देख रहे हैं ग्रेटर लद्दाख नेटवर्क। मैं इस वक्त फिर से सांकू सब डिवीज़न से आपके सामने मौजूद हूं और मेरे साथ हैं मरकज़ तबलीगात इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आगा सैयद सादिक रिजवी साहब। आइए आगा साहब से जानते हैं कि कोविड-19 पैंडेमिक को मद्देनज़र रखते हुए इस साल यहाँ पर मुहर्रम को लेकर क्या कुछ तैयारियाँ चल रही हैं। आगा साहब, बहुत शुक्रिया हमारे चैनल को अपना टाइम देने के लिए। जी, औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ालल मासूम अलैहिस्सलाम, मन लम यशकुरिल मखलूक़ लम यशकुरिल खालिक़। मासूम का कौल है कि जिसने मखलूक का शुक्रिया अदा नहीं किया, उसने समझ लो कि उसने खालिक का शुक्रिया अदा नहीं किया है। तो सबसे पहले मैं आप ग्रेटर लद्दाख की तरफ से आप इधर तशरीफ़ लाए हैं और आप और आपकी टीम को मैं अपनी तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ। तो मुहर्रम के सिलसिले में या ये पेंडेमिक कोविड-19 के सिलसिले में पूरे डिस्ट्रिक्ट को, एडमिनिस्ट्रेशन को, सबको पता है 2020 से 2019 से जब से ये स्टार्ट हुआ कोविड-19 के असरात, तो पहला केस जो है सांकू में ही था, सबको पता है। और उस वक़्त यहाँ के लोगों ने या जिस घर में ये कोविड-19 का वो पहला पॉजिटिव केस निकला था, उनके ख़ानदान ने पूरा एडमिनिस्ट्रेशन को ताउन दिए, सपोर्ट किए, कोऑपरेट किए। तब से ये सिलसिला चलते आ रहे हैं। ये सिलसिला जब भी SOPs आते थे, मतलब गवर्नमेंट की तरफ से, एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, उसकी फॉलो करते आ रहे हैं। और अभी भी यहाँ मतलब मुहर्रम की तैयारी ज़ोरों पे है। हर जगह रात की मजलिसों के लिए, दिन की मजलिसों के लिए तैयारियाँ चल रही है। लेकिन इसमें एडमिनिस्ट्रेशन को भी और पब्लिक को भी, दोनों को इसमें एक दूसरे के हाथ में हाथ डाल के, कंधा से कंधा मिला के काम करना होगा। हाँ, न कि एक तरफ से। मतलब SOPs जब गवर्नमेंट की तरफ से ये जारी हो रहे हैं तो SOPs पे अमल करना पब्लिक का काम है। तो हमने भी मजालिस में आज तक जितने भी मजालिस हुए हैं उसमें कहते आए हैं, जब से SOPs का ये हमारे पास ये पहुंचा, मतलब तब से हमने पब्लिक को बोलते आए हैं। तो लिहाजा पब्लिक भी कोऑपरेट करना है, मतलब SOPs पे फॉलो करना है, उस पर अमल करना है। और गवर्नमेंट को भी ताउन देना है। मतलब यहाँ पर मुहर्रम के अय्याम में जिस दिन मतलब जुलूस हो, उस दिन यहाँ पानी की ज़रूरत होती है, मेडिकल कैंप की ज़रूरत होती है। तो ये सब तैयारियाँ जो गवर्नमेंट करना होता है, गवर्नमेंट उनको तैयारी करनी होगी। और इधर से पब्लिक भी तो गवर्नमेंट की तरफ से मतलब 100 नफ़र का दिन को, हाँ, या 60 साल से एबव 60 का मसला है, या 10 साल से नीचे वाले बच्चों का भी मसला है, उनको अटेंड नहीं करना है, मजालिस में नहीं आना है। तो ये सब इंशाल्लाह इन पे अमल होंगे। तो दोनों को मिलकर काम करना होगा और इंशाल्लाह ये मजालिस जो है, हुसैनी मजालिस जो है, अच्छी तरह से SOPs पे अमल करके ये अंजाम पाएंगे इंशाल्लाह। जी बिल्कुल। अगर सर यहाँ पर हम आपसे जानना चाहेंगे कि किस किस दिन जुलूस निकाले जाएंगे। जुलूस तो यहाँ मतलब इंटरनल जो कुछ प्रोग्राम होते हैं, जैसे 8 मुहर्रम को गहवारे हज़रत अली असगर, तो उसका एक ये होता है, एक बरनामा होता है। तो उसके बाद 10 मुहर्रम को तो आशुरा के जुलूस सबको पता है, वो तो बाज़ारों में होते हैं, अपने मकासद की तरफ जहाँ जहाँ जाना होता है उस तरफ चले जाते हैं ये जुलूस। और 13 मुहर्रम को भी है बाज़ार वाली जुलूस, और 40 को चहलिम को, हाँ, चहलिम हुसैनी को, ये 3 जुलूसें होती हैं बाज़ारों में। तो जैसे कि आपने बहुत सही फरमाया कि 60 साल से जो आगे के एज के जो लोग हैं या जो बच्चे हैं, 10 साल के छोटे बच्चे हैं, इनको अभी पैंडेमिक में जो SOPs भी आ गई है मुहर्रम को लेकर, तो SOPs में भी इनका जिक्र हुआ है कि कुछ लिमिटेशंस दी हुई हैं लोगों को लेकर कि इतने ही लोग शिरकत करेंगे। तो इस सिलसिले में यहाँ पर किस तरीके से क्या तैयारियाँ हैं, क्या स्टेप्स लिए गए हैं इसको? यहाँ के मतलब टोटल इस इदारे के 2 कमेटी है, एक तो इनके एग्जीक्यूटिव बॉडी है, दूसरा जो है अशबाब कमेटी, जवानों की एक कमेटी है। अब ये ऑर्गेनाइज़ कर रहा है जवानों की कमेटी,
مطلب جو تیاری ہے جو SOPs کے بارے میں جو یہ کر رہے ہیں یہی الشباب کمیٹی. تو اس میں ماسک ضروری ہے. سوشل ڈسٹینس تو میں نہیں کہتا ہوں, میں کہتا ہوں فزیکل ڈسٹینس. جی ہاں, تو فزیکل ڈسٹینس کے لیے بھی تو یہی لوگ مطلب یہ کریں گے, مجالس میں بیٹھ کے اسی پہ عمل کرنے دیں گے مطلب لوگوں کو, شرکاء کو. ٹھیک ہے نا. تو باقی جو ہو مطلب یہ کمیٹی, اس کمیٹی کی ذمہ داری ہے, جیسے سینیٹائزر رکھنا, ماسک رکھنا, یہ سب چیزیں. جی بالکل. آغا صاحب, ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ جو عوام ہیں جو آپ کو سن رہی ہیں, آپ کو دیکھیں گے, آپ ان کے لیے پینڈیمک کو مد نظر رکھتے ہیں کیونکہ محرم کی آمد ہے, اور ان کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ یہ پیغام جو ہے اصل میں یہ پیغام صادر جو ہو رہا ہے میڈیکل کی طرف سے, ماہرین صحت کی طرف سے, لیکن صرف ماہرین صحت کا نہیں ہے. یہ پیغام جو ہے ہمارے دینی رہنماؤں, جیسے ہمارا مجتہد کہتے ہیں, مفتی کہتے ہیں, دین کا بڑا عالم جیسے ہمارے مسلک کا, تو وہ لوگ بھی بتا رہے ہیں کہ جو ماہرین صحت کہتے ہیں ان پہ عمل کرنا ہے. تو لوگوں کو بھی چاہیے, اب ادھر سے میڈیکل والے بھی اور ادھر سے دین والے بھی, دونوں جو یہ آرڈر دے رہے ہیں, یہ بتا رہے ہیں کہ اس پہ عمل کرو, عمل کرنا ہے لوگوں کو. ہاں جی, ایک آخری سوال ہم آپ سے پوچھنا چاہیں گے آغا صاحب کہ ابھی کرگل میں کافی اس بات کا ابھی ذکر ہے اور ہر طرف سے ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے, ٹیکسی یونین آپریٹرز جو ہیں وہ لگاتار بھوک ہڑتال پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ان کی کچھ ڈیمانڈز ہیں جو پوری نہیں ہو پا رہی ہیں, اور UT ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ان کو ابھی تک کوئی فی الحال پازیٹیو رسپانس نہیں آیا ہے. سو آج بھی ہم نے دیکھا کہ آج 9 اگست کو پورا کرگل کمپلیٹ شٹ ڈاؤن کی کال دی تھی انہوں نے. سو اس سلسلے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ اب اس میں UT ایڈمنسٹریشن کو یہ دیکھنا ہے کہ ان کا ڈیمانڈ جو ہے, مطالبہ جو ہے, وہ حق ہے کہ یا نہیں. اگر حق ہو تو اس پہ عمل کرنا ہے, کیونکہ ان کو حقدار ہے. حق کو تو جو حقدار کو ملنا چاہیے نا, جس کسی کا حق ہو وہ اسی حقدار کو ملنا چاہیے. حق کی ڈیمانڈ جو کر رہے ہیں تو ہم ان کے ساتھ, اور ان کے مطالبہ ہماری مطالبہ ہے, ان کے ساتھ ہم ہیں, اور یہی ڈیمانڈ ہمارے بھی ہے کہ ان کو حق, اور ان کا اپنا حق ملنا چاہیے. بہت شکریہ آغا صاحب ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. شکریہ, بہت بہت شکریہ. شکریہ. سو اسی طرح کی اپڈیٹس کے ساتھ ہم آپ کے سامنے پھر آتے رہیں گے. آپ بنے رہیے گریٹر لداخ کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کے یہاں پر تشریف لانے کا میں بہت ہی مشکور ہوں. مرکزِ تبلیغات امام رضا علیہ السلام کا یہ ادارہ ہے, انہی کا یہ بلڈنگ ہے. تو یہاں پر مدرسہ ہے, اس پر نونہال بچوں کو دینی تعلیم سکھائی جاتی ہے, اور ساتھ میں قرآن اور نماز کا بھی ان کو تربیت دیا جاتا ہے. اور یہ جو ہے ہمارے مرکزِ تبلیغات امام رضا علیہ السلام کی احاطہ ہے, ان کی بلڈنگ کا احاطہ ہے. تو یہاں پر ہمارے مجلس جو ہے یہ آرگنائز ہوتا ہے. اس کا آرگنائزر جو ہے الشباب مرکز تبلیغات کمیٹی آرگنائز کرتے ہیں, اور یہاں پر مجلس ہوتے ہیں. اور مجلس کے جو ہی بات یہاں پر نماز ظہرین بھی ہوتی ہے, اور یہاں پر نماز مغربین کا بھی یہاں پر باجماعت انجام دیا جاتا ہے. اور تمام اعیاد ائمہ معصومین اور مجالس یہاں پر آرگنائز کیا جاتا ہے, برپا ہوتی ہے. اور یہاں پر ہمارے یہ کمرے جو ہے اس میں سٹورز ہے کچھ, یہ اور علم میں شریف اور پنجہ شریف رکھنے کا بھی کمرے ہیں. اور ساتھ میں آپ کو یہ بتاتے چلوں کہ یہاں پر ہمارے عالم میں برجستہ حجت الاسلام والمسلمین آغا سید محمد نظام الدین مرحوم کا, ان کے یاد میں ہم نے ایک لائبریری یہاں پر کھولے جا رہے ہیں ریسنٹلی. تو ابھی انشاءاللہ یہ کافی حد تک مکمل ہو چکا ہے, تو اور آگے بھی ان کو مکمل ہونا باقی ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں, جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر محرم کی تیاریاں ہو رہی ہے, اور ابھی آج کچھ ہونا بھی باقی ہے. ابھی شام کو ابھی اذان کے نماز کے بعد ان کو اور کچھ بینرز لگانے ہیں. تو یہ الشباب کمیٹی مرکز تبلیغات امام رضا علیہ السلام ان کو آرگنائز
کرتے ہیں مسلسل کئی دنوں سے یہ تیاریاں کرتے آ رہے ہیں. باقی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لیجیے سامعین، ابھی ویورس ہم نے آپ کو جو پہلے ہمیں یہ مرکز تبلیغات امام رضا کے اندرونی جو آپ لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں پر کیا کیا ہو رہا ہے، کہ کیا ہو رہے گا، تو یہ سب ہم نے آپ کو بتایا. تو ابھی ہم لے کے آئے ہیں آپ کو مرکز حجت الاسلام والمسلمین مرحوم آغا سید محمد نظام الدین، سابقہ چیئرمین و سابقہ رکن و قاضی القضات امام اسلامیہ سکول کرگل کے قاضی تھے پہلے، تو ان کا آخری آرام گاہ یہاں پر ہے. ہم آپ کو ان کی زیارت کر رہے ہیں. تو یہ تھے ہمارے سابقہ چیئرمین آغا سید محمد نظام الدین رضوی صاحب. یہاں پر سانکو میں اسپانگو کے جگہ پر ہے، اور میں آپ کو یہ دکھانے جا رہا ہوں کہ مرکز تبلیغات امام رضا علیہ السلام کا بلڈنگ، یہ ادارہ مرکز تبلیغات امام رضا کے مرکز ہی ہے. یہاں پر تبلیغات ہوتے ہیں، اور یہ 12 مہینہ یہاں پر تبلیغات ہوتی رہتی ہے، اور نماز بھی باجماعت یہاں پر انجام دی جاتی ہے. اور آیات ائمہ معصومین اور شہادت ائمہ معصومین یہاں پر ہم مجالس برپا کرتے ہیں. اور ساتھ ہی اسی بلڈنگ کے اندر جو میں نے پہلے دکھایا کہ مدرسہ بھی ہے، اور اس میں نونہال بچوں کو دینی تعلیم سکھائی جاتی ہے، قرآنی تعلیم دیے جاتے ہیں، اور ساتھ میں نماز وغیرہ کا بھی ہم احکام اور سکھائے جاتے ہیں، روزے کا احکام سکھائے جاتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.